बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कायनात के खालिक हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कायनात के मालिक हैं और अल्लाह ही राज़िक हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सुकून और राहत देने वाले हैं, खुशियाँ और नेमतें अता फ़रमाने वाले हैं। गम को खुशी में बदल देने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। तकलीफ़ को राहत में बदल देने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। बेसुकूनियों को सुकून में बदलने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। नुकसान को नफ़ा में बदल देने वाली ज़ात भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। दिन को रात में बदलने वाली ज़ात भी अल्लाह की ज़ात है। रात को दिन में बदलने वाली ज़ात भी अल्लाह की ज़ात है। सूरज को निकालने और ग़ुरूब करने वाली ज़ात भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। इस कायनात में जो हुआ, जो हो रहा है और जो आइंदा होगा वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अमर से हुआ और हो रहा है और आइंदा भी होगा। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उन आमाल के ज़रिए राज़ी कर लें जिन आमाल को आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ने अपनाया और हमें एक रास्ता दिखाया कि अगर मसाइल हल करवाने हैं तो रास्ता ये है। ये आमाल हैं, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा वाले आमाल, अल्लाह के ताल्लुक़ वाले आमाल, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी करने के लिए इन आमाल को अपना लोगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया आखरत की सारी तकलीफ़ें अल्लाह पाक दूर फरमा देंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया का जो निज़ाम बनाया है, अब इसमें इंसान को इख्तियार दिया है कि ये कौन सा रास्ता इख्तियार करता है। खुशी वाला रास्ता इख्तियार करता है या गमी वाला। अब खुशी वाला रास्ता कौन सा है? वो जो रहमान की रज़ा का रास्ता है, और गम वाला रास्ता वो जो शैतान की रज़ा का रास्ता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब राज़ी होते हैं अल्लाह पाक खुशियाँ और सुकून देते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब नाराज़ होते हैं तो इंसान बेसुकून हो जाता है, उसकी ज़िंदगी से सुकून निकल जाता है। आज हम सब के सब परेशान हैं, और परेशान इसीलिए हैं कि हमारी ज़िंदगी में सुकून नहीं। तो अगर मैं और आप सुकून चाहते हैं तो वजीफ़ा करने से पहले एक बात अभी से मैं और आप नियत कर लें कि हमने आज के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी नहीं करनी। जब गुनाह हो जाए तौबा कर लेना है, नमाज का 5 वक़्त एहतमाम करना है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से गुनाहों से बचते हुए हमने अपने मसाइल को हल करवाना है। देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अगर हमें मसाइल हल करवाना आ गया तो इंशाअल्लाह सारी ज़िंदगी फिर हमें किसी से राब्ता नहीं करना पड़ेगा। हमें किसी से ये नहीं कहना पड़ेगा हज़रत हमारा इस्तिखारा कर दें, हज़रत ये कर दें, वो कर दें। नहीं, अल्लाह पाक हमारा मसला हल फरमाएंगे इंशाअल्लाह। रमज़ानुल मुबारक का अजब वजीफ़ा है, और जुमा के मुबारक दिन को, जो दिन बड़ा बाबरकत दिन है और दिनों में सबसे अफजल है, और आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस दिन में मुझ पर कसरत से दरूद पाक पढ़ा करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें वो आमाल बतलाए कि तुम इन आमाल के ज़रिए इन तरीक़ों से मुझसे मांगोगे तो मैं तुम्हें ज़रूर अता करूँगा। वह रास्ता आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक आमाल हैं जो नबी इस्लाम ने किए। तो रमज़ान के मुबारक जुमा के दिन हम 3 हदीस मुबारक पर अमल करते हुए वजीफ़ा करेंगे तो इंशाअल्लाह ये नामुमकिन सी बात है हमारा मसला हल ना हो। आज बहुत से लोग ये कहते हैं हमारा मसला हल नहीं होता, बहुत वजीफ़े कर लिए, परेशानी ख़त्म नहीं हो रही। उसकी वजह ये होती है कि हमारी ज़िंदगी में कोई ना कोई गुनाह होता है, कोई ऐसा गुनाह जिसकी वजह से हम इस मुसीबत और परेशानी में मुब्तला होते हैं। तो अब हम वजीफ़ा तो कर रहे होते हैं, लेकिन वजीफ़ा से मसला तो हल नहीं हो सकता। एक बंदे को शुगर है और शुगर उसको मीठा खाने की वजह से है। अब वो मीठा खा रहा है और इंसुलिन भी लगा रहा है। अब इसको इंसुलिन का फ़ायदा वक्ती तौर पे तो होगा, लेकिन असल इसको फ़ायदा तब होगा जब ये मीठा खाना छोड़ेगा। इसी तरह जब तक हम अपने आप को गुनाहों से नहीं बचाएंगे हमें वज़ाइफ़ का फ़ायदा नहीं हो सकता। इसलिए गुनाहों से अपने आप को बचाना है। कौन सा गुनाह है मेरी ज़िंदगी में जिसकी वजह से मैं इस हाल में हूँ,
یہ تو اللہ رب العزت ہی بہتر جانتے ہیں، لیکن ہم اللہ سے ہر گناہ سے معافی مانگیں۔ جو بندہ چینج اور لائف کورس آج تک نہیں کر سکا اور وظائف کر کر کے تھک چکا ہو، تو میں اس کو 2 چیزیں ریکمینڈ کروں گا۔ جو لوگ وظائف کر کر کے تھک گئے، ان کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، وہ چینج اور لائف کورس کریں۔ اس کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر آخر پہ شو ہوگا۔ جو بندہ چینج اور لائف کورس کرتا ہے، اس کو اپنی زندگی میں کن وجوہات کی وجہ سے اس کی زندگی میں رکاوٹ ہے، کن وجہ سے اس کی زندگی کے مسئلے حل نہیں ہو رہے۔ مثال کے طور پر ایک بندہ نماز کی پابندی نہیں کرتا، تو اب نماز کی پابندی نہ کرنے کی وجہ سے رزق کی تنگی طے ہے۔ اب یہ رزق کی تنگی ہوگی چاہے جتنے مرضی وظیفے کر لیں، تو اب نماز نہیں پڑھی جا رہی، تو اب وظیفوں سے کیا کرے گا؟ اب اس کے لیے چینج اور لائف کورس ہے۔ چینج اور لائف کورس کرنے سے اللہ رب العزت نماز کی توفیق دیتے ہیں، اعمال کرنے کی توفیق اللہ رب العزت دیتے ہیں۔ یوں سمجھیے کہ وہ اعمال جن کو چھوڑنے کی وجہ سے ہم پریشان ہیں، ان اعمال کو ہمارے لیے اپنی زندگی میں لانا مشکل ہے۔ چینج اور لائف کورس سے وہ خود بخود آپ کی زندگی میں وہ اعمال آ جائیں گے۔ یہ کورس کوئی کلاسز باقاعدہ نہیں ہے، بلکہ ہر بندے کی اپنی اپنی ترتیب ہے۔ ہم نے ریکارڈڈ وائسز ہے جو ہم نے آپ کو واٹس ایپ پہ سینڈ کرنی ہے۔ یہ کورس واٹس ایپ پہ کروایا جاتا ہے۔ آپ کو ایک عمل دیا جائے گا، آپ نے اس کو سننا ہے۔ جب آپ اس کو سنیں گے تو اس میں اللہ رب العزت نے یہ طاقت رکھی ہے، اور اس میں اس قدر جو ہے وہ ایمان کی طاقت ہے، اور ان اعمال کا اتنا فائدہ ہے کہ جب آپ سنتے ہیں، جیسے نماز کا ایک ٹاپک ہے، جب آپ وہ نماز کی ڈیٹیل سنتے ہیں تو آپ کا خود بہت نماز پڑھنے کو دل کرتا ہے۔ ایک ہے زبردستی نماز پڑھنا، ایک ہے آپ کا خود دل کرے تو آسان نہیں۔ اسی طرح سارے اعمال ہیں۔ تو جیسے جیسے اعمال زندگی میں آتے جاتے ہیں، تو پھر وہ عمل جس کے چھوڑنے کی وجہ سے مسئلہ بنا ہوا تھا، وہ زندگی سے نکل جاتا ہے۔ جب وہ نکلتا ہے تو پھر چھوٹا سا وظیفہ کرنے سے مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اس لیے میں سب بندوں کو ریکمینڈ کروں گا کہ چینج اور لائف کورس کرتے ہوئے میرے اپلوڈ ہونے والے وظائف کریں گے تو سال میں جو مسئلہ حل ہونا ہے وہ 1 ہفتے میں انشاءاللہ حل ہوگا۔ مجھے اللہ کی ذات سے اتنا یقین ہے۔ پچھلے 5 سال میں الحمدللہ جس نے بھی یہ دونوں سیٹ اپ فالو کیے، اللہ پاک نے ان کے دنیا آخرت کے سارے مسئلے حل فرما دیے۔ یہ بہت ضروری باتیں تھیں، اور حقیقت یہ ہے کہ اصل تو یہی تھی۔ اب بات کرتے ہیں وظیفہ کی، تو وظیفہ تو اللہ رب العزت سے مانگنے کا، اللہ کو پکارنے کا ایک راستہ ہے۔ اب اس کے لیے جمعہ کے مبارک دن میں کسی بھی وقت آپ نے 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھنے ہیں، اور اگر محسوس صیام میں ہیں نفل نہیں پڑھیں گے، بلکہ آپ مصلی پر آ جائیں گے، قبلہ رو ہو کے بیٹھ جائیں گے، اور تسبیحات میں لے لیں یا انگلی پہ پڑھ لیں۔ مصلی پہ بھی بیٹھ سکتے ہیں، جائز ہے محسوس صیام میں۔ تسبیح بھی پڑھ سکتے ہیں، صرف قرآن پاک کی تلاوت، قرآن چھو نہیں سکتے، تلاوت نہیں کر سکتے، اور نماز نہیں پڑھنی، روزہ نہیں ہے۔ روزہ کی بعد میں قضا ہے، نماز کی قضا بھی نہیں۔ 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھ کے اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ، زیادہ سے زیادہ کم از کم 3 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ صرف 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیے، اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی کو ذہن میں رکھتے ہوئے۔ پھر اس کے بعد جتنا زیادہ ہو سکے آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک پڑھی۔ میں کم از کم 70 مرتبہ ریکمینڈ کروں گا۔ درود پاک ہماری سکرین پہ شو ہوتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے درود پاک پڑھنے ہیں، کم از کم 70 مرتبہ پڑھ لیجیے۔ اور اس کے بعد آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا میرے صحابی، اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی بیان کرو، اس کے بعد جتنا ہو سکے مجھ پر درود پاک پڑھو، پھر جو چاہو اللہ سے مانگ لو۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، جو چاہو مانگ لو، اللہ کی قسم ضرور ملے گا انشاءاللہ۔ یقین سے مانگیں، یقین سے، میرے اللہ مجھے ضرور عطا فرمائیں گے۔ اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ہمیشہ سچ کر دیتے ہیں۔ وہ بات غلط نہیں ہو سکتی، جھوٹ نہیں ہو سکتی، کیونکہ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات اللہ رب العزت کی بات ہے۔ اس لیے یقین سے کہ میرے نبی نے فرما دیا، اب اللہ رب العزت ایسا ہی فرمائیں گے۔ یقین کے ساتھ جب مانگیں گے تو انشاءاللہ لگنا تو ایک دن بھی نہیں، آپ کا مسئلہ حل ہو جانا ہے۔ ہاں، وجہ کوئی گناہ ہو سکتی ہے، رکاوٹ۔ رزق کے لیے آپ نے وظیفہ تو کیا، لیکن اب کوئی گناہ ہے، نماز چھوڑے ہیں، یا کوئی ایسا گناہ، سود پہ کاروبار کر رہے ہیں، کچھ بھی ایسا کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے اب رکاوٹ تو ظاہر سی بات ہے آئے گی، اب تو دعائیں بھی قبول نہیں ہوں گی۔ تو اس کے لیے پھر چینج اور لائف کورس ہے۔ اگر آپ کر لیں، آپ کی دنیا بھی بن جائے، آخرت بھی بن جائے، اور کسی سے رابطے بھی نہ کرنے پڑیں، پھر اپنی والدہ کا نام کسی کو نہ دیں، اپنی تصویر نہ دیں، اور جو آپ سے کہتا ہے ہم آپ کو مسئلہ حل کرتے ہیں، ایسے لوگوں سے ہرگز رابطہ نہ کریں۔ اللہ رب العزت
ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرماویں، گناہوں سے محفوظ فرماویں۔ یہ مختصر سا عمل ہے لیکن اس کی طاقت بہت زیادہ ہے۔ آپ جو چاہے اللہ سے مانگ لیجئے۔ جب دعا کر لیں آخر میں 3 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھیے گا۔ عمل کی اجازت، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب فرما لیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔